about all things good for lovers ke hawala se sab cheeze mohabbat karne walon ke liye bhalai nikali Romeo Papa Bab 28 ayat 30 ayat ka hum ko maloom hai ke sab cheeze milkar khuda se mohabbat rakhne walon ke liye bhalai paida karti hain yani unke liye جو خدا اپنے ارادہ کو موافق بلائے کرے کیونکہ جن کو اس سے پہلے سے جانا ان کو پہلے سے مقرر بھی کیا کہ اس کے بیٹے کے ہم شکل ہوں تاکہ وہ بہت سے بھائیوں میں بلوٹا ٹھہرے اور جن کو اس نے پہلے سے مقرر کیا ان کو بلایا بھی اور جن کو بلایا ان کو راست پاس بھی ٹھہرایا جن کو رات پر پھیلایا ان کو جلایا یہاں جو آج پڑھی گئی ہم کو معلوم ہے کہ سب چیزیں خدا سے محبت کرنے والوں کے لیے بھلائی سب چیزیں آل تھنگس گڈ یعنی سب چیزیں اچھی یعنی بھلائی کن کے لیے ان لورز کے لیے جو کرائسٹ کو جو گاڈ کو محبت کرتے ہیں خدا سے جو محبت کرتے ہیں سب چیزیں اب یہ سب چیزیں ہیں کیا اس کے حوالہ سے ہمیں پتا ہونا چاہیے اس دنیا کے اندر ہم رہتے ہیں اور ہر روز ہم کیسے اپنی لائف بسر کرتے ہیں ہر روز مجھے بھی پتا ہے آپ کو بھی پتا ہے میں اپنی زندگی کیسے بسر کرتا ہوں اور کن چیزوں پر فوکس کرتا ہوں اور آپ کو بھی معلوم ہے کہ آپ کیسے اپنی لائف بسر کرتے ہیں اور کیا چیزیں آپ کے سامنے آپ کو کن چیزوں کا سامنا ہے کون سی چیزیں آپ کو بھلی لگتی ہیں کون سی چیزیں آپ کو اچھی نہیں لگتی آپ کی پسند ناپسند آپ اس کے اندر اپنے آپ کو رکھتے ہیں سوچتے ہیں باتوں سے محبت کرتے ہیں باتوں سے گلہ کرتے ہیں رشتہ ہر روز ہر ایک کا بسر ہوتا ہے تو جب یہاں معلوم سکون بیان کرتا ہے تو مجھے آپ کو آج جاننا ہوگا کہ یہ سب چیزیں ہیں کیا سنرجیو گریک لفظ ہے جس کا مطلب ہے آل تھنگس یا گاڈ پروویڈنس گاڈ ورکنگ اس کا میننگ ہے جب گاڈ پروویڈنس کی بات آئے گی تو اس میں اس کی پروٹیکشن کیئر کرنا کہ آپ کو میرے لیے آپ کے لیے ہر روز وہ ہر چیز مہیا کرتا ہے اصول کے لیے کھانے پینے کے لیے اور اپنا تسلط ہمارے اوپر رکھتا ہے کہ گاڈ پروویڈنس کے اندر آئے گا سنرجیو جس کا مطلب ہے آل تھنگس سب چیزیں ہم چیزوں میں سمجھتے ہیں کہ یہ جو چیزیں دنیا کے اندر نظر آ رہے ہیں پر اس کا میننگ ہے کہ خدا کے کام خدا کی الہی ڈیوائن ول اس کی مرضی یہ چیزیں جو میرے اور آپ کے لیے اس دنیا کے اندر وہ تجویز کرتا لوگوں نے اس کو قسمت کا نام دیا ہوا ہے اور ان کو مرد نہیں ہوتا کہ کیا ان کے ساتھ ہوگا مگر ہم اس کو قسمت کا نہیں گاڈ پروویڈنس کمیٹی دیتے ہیں اور جتنے سب چیزیں اسے ہمیں دے رکھی ہیں اور جو اس ورس کے اندر شروع میں پڑا ہے پالوس کہتا ہے ہمیں معلوم ہے ہم جانتے ہیں جبکہ قسمت والے نہیں جانتے
कहते हैं जी पता नहीं क्या किस्मत है, ये वर्ड उन्होंने तजवीज किया हुआ है दुनिया में, हम इसके ऊपर नहीं आते। और आज जो बातें मैं आपको बताना चाहूंगा जो इसके हवाला थे और हमारे अंदर दलेरी आएगी, खुशी आएगी, शादमानी आएगी कि हमें आपकी लाइफ का पता है, मुझे मालूम है, मुझे आपके पास्ट का भी पता है, मुझे अपने फ्यूचर का भी पता है, अपने प्रेजेंट का भी पता है। और जो किस्मत लफ्ज के ऊपर जा रहे हैं उनको नहीं मालूम, वो कह वो हम अपने आप को उसके छोड़ दें। और इसी तरह कि वो जिंदगी बसर करते हैं अधूरी सी, मगर खुदा के लोगों को पता है, कहते हमें मालूम है आमीन, कि सब चीजें और वो ये चीजें जो उसने हमारे लिए तजवीज की हुई है, ये दर्जा बदर्जा हमारे सामने आती है और हर रोज वो हमारे सामने लेकर आता है। और जानने वालों को पता है, समझने वालों को मालूम है, और बात इससे ठोक खा जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। बस अगर कोई बीमारी प्रॉब्लम आ जाए तो उनके हाथ पांव फूल जाते हैं। और अगर उनको मालूम है कि खुदा ने क्या इसका सामना करने के लिए उसको तौफीक बख्शी है, तो फजल बख्शा है, उसको समझ दी है, या अगर कोई फाइनेंशियली प्रॉब्लम आ जाए, फाइनेंस की प्रॉब्लम आ जाए, तो वो ऐसे फ्यूज हो जाते हैं, घबरा जाते हैं, खत्म ही हो जाते हैं कि हौसला हार जाते हैं, हिम्मत आ जाते हैं। अगर उनको पता है, हमें मालूम है कि ये क्यों आगे है, तो फिर आप देखें उनका रवैया फर्क हो। और आज ये बातें आपको दिलेरी बख्शेगी और आपको समझ आएगी कि हर रोज आपके सामने ये चीजें आ रही हैं, ये खुदा की तरफ से हैं, सब चीजें, सब वर्किंग, उसकी इलाही डिवाइन विल, मर्जी, उसकी गॉड जो प्रोविडेंस है, उसकी प्रोटेक्शन, केयर, उसकी सप्लाई, उसकी गिविंग हमारे लिए, और उसका तसल्लत हमारे ऊपर, उसकी किंगडम के अंदर हम रहते हैं, तो ये सारी गॉड प्रोविडेंस के अंदर आएगी। इसी में हम सब चीजें कहते हैं, सब चीजों में ये नहीं है कि खाने पीने की चीजों का फिर, मगर ये भी है, जैसा मैंने उसका तसल्लत, उसकी सप्लाई मेरे आपके लिए, उसकी प्रोटेक्शन, उसकी केयर, ये सब चीजें, ये है चीजें, आमीन। और ज़बूर 36 में लिखा, दाऊद का था खुदा इंसान और हैवान दोनों को महफूज रखता, आमीन। ये उसका प्रोग्राम है, इस्लाम को लेके चलता है हर शख्स को, और ईमानदार की कैसे वो प्रोटेक्शन करता है, बरकत देता है। और फिर लिखा है वो अपने खुशनुदी के दरिया से पिलाता है, और खुदावंद की डिग्निटी के हवाले से जब दाऊद लिखता है कि उसकी शफकत आती है, उसकी शफकत क्या बेशकीमत है, तो वो खुदा की इन इलाही बातों को जो मेरे आपके लिए है समझता है, जानता है। और पालू सुसूल भी रूम योग्या के बाद के अंदर लिखता है सब चीजें उसी के वसीला से, आमीन, सब चीजें उसकी तरफ से और सब चीजें उसी के लिए, सब चीजें बोलिए उसी के वसीला से, सब चीजें उसी की तरफ से और सब चीजें उसी के। यहां पर एक ईमानदार को खड़ा होना है, बस जब वो सब चीजें और सब जो उसकी मर्जी के प्रोग्राम और तजवीजें उसने मेरे आपके लिए रखी है, वो वक्त के
کے اوپر ہمارے سامنے لگا رہتا ہے. اور ذرا سنیے جس طرح پولیس فیڈ ہماری شفایت کرتا ہے, کرائسٹ ہماری شفایت کرتا ہے ہمارے بہاف کے اوپر. مقدسین انٹرسیشن کو سمجھتے ہیں. اب ذرا سنیے کہ جیسے اس کو معلوم ہے ہمارا ہمارے بہاف پہ ہولی اسپرٹ بولتا ہے, تو اسی طرح وہ جو تجویزیں وہ چیزیں ہماری زندگی میں ہمارے بہاف کے اوپر تجویز کر کے ہمارے سامنے لیا. سمجھے دیجیے, اس کو معلوم ہے کہ ہمیں کیا درکار ہے, ہمارے بہاف کے اوپر لاتا ہے. یعنی ہمیں چاہیے, ہمیں ضرورت ہے, ہمیں نیڈ ہے. اس لیے کہ سب چیزیں مل کر خدا سے محبت کرنے والوں کے لیے اللہ آمین گڈ ان کے لیے اچھی. اب اگر ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے تب ہم کہیں گے کہ یہ خدا کی طرف سے نہیں, اور کہہ دیں بھائی ہم ہیں اس کے ہاتھ میں. تو کیا اچھی چیزیں آئے تو ہی ہم سمجھیں گے کہ خدا کے ہاتھ میں ہے یا اس کا پروگرام ہے؟ اس کا پروگرام ہماری مشکلات ہمارے سامنے لا کھڑا کرتا ہے ہماری بھلائی کے لیے, کہ ہماری اچھی چیزوں میں مشکلات وہ آئے گی, ایون سفرنگ. اور سفرنگ دکھ ہے. اور ایوب نے تو بہت اچھا کہا, اگر ہم اس کے ہاتھ سے سکھ پاتے ہیں تو کیا دکھ نہ. اس کی طرف سے یہ ہماری لائف کے لیے آتے ہیں, مگر ہم کیا سلیکٹ کرتے ہیں؟ خوشیاں. اور جو دوسری مشکل باتیں, جو دکھوں کی باتیں ہیں, سفرنگ کی باتیں ہیں, اس کو ہم کہتے ہیں یہ تو نظر بھی نہ ہماری لائف میں. یہ ہونی نہیں چاہیے, بلکہ یہاں تک کہہ دیتے ہیں یہ ابلیس کی طرف سے ہے. اور آپ سوچئے جو ایماندار دکھوں کو ہے ابلیس کی طرف سے, تو خدا اس سے کتنا ناراض ہوتا ہو. ایماندار کیوں ترقی کر نہیں پاتا, اس کو اس کی ورکنگ کا پتہ ہی نہیں. خدا کی ذات کا میرے آپ کے لیے جو پروٹیکشن کیئر اور ہر چیز کے اوپر اس کا تسلط, اس کی مرضی, الہی ڈیوائن ول, اس کی سمجھ نہیں ہے. اور اگر سمجھ ہو تو پالوس رسول کی طرح کہیں گے ہمیں معلوم ہے. آمین. ہمیں پتا ہے, اس لیے پالوس رسول کہتا میں بڑھنا, میں بولیے گھٹنا دور جانا. پترس کو دیکھیے, نبیوں کو دیکھیے, رسولوں کو دیکھیے, انہوں نے ثابت کیا ہے پھر وہ دھونی کیا ہے. اور ان چیزوں سے ہٹ کر کہ اچھی چیزیں ہیں, آسان ہیں, مشکلات ہیں, بڑھنا گھٹنا اس کے اوپر ان کا فوکس نہیں. اور ایماندار ایماندار کو حضرت تو پھر بھی سہ جاتے ہیں. اسے ایک ایماندار خدا کی الہی مرضی کے اندر ہے, اور اس کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ صرف اچھی چیزوں کے اوپر فوکس نہ کرے. اچھی چیزیں اس کو ایٹرنیٹی ہی میں ملیں گی. وہاں نہ رونا ہوگا ہوگی, نہ درد ہوگا, پیسنا ہوگا, نہ آہ نارا ہوگی, نہ درد ہوگے. خدا ان کی خوشی ساتھ مانگی اور وہ پیئے. اگر وہ یہاں ہے تو خدا نے اس کے لیے ہر طرح کے حالات آئے گا, ہر طرح کے مراحل اس کے سامنے آئیں گے جو اس کے لیے بھلائی پیدا. آمین.
بولیے اس کے لیے بھلائی، اس کے لیے نقصان کا پہلو قدر نہیں ہے۔ یہ بات میں اپنے ہاتھ کے اوپر، آپ ایماندار ہیں تو نقصان کا پہلو آپ کے لیے نہیں ہے، چاہے تو آپ کو چیز پسند ہو یا نہ ہو، اور اگر نہیں پسند آپ یہ کہیں گے ایسا نہ ہو، پر رزلٹ اس کا بھلائی نہیں ہے۔ خدا نے ایماندار کے لیے جب اس کو بھیجتا، وہ بیماری میں سے گزر سکتا ہے، دکھ میں سے گزر سکتا ہے، پرابلم میں سے گزر سکتا ہے، اس کی خواہش سے آگے چیزیں جا سکتی ہے، پیریڈ آگے جا سکتا ہے، وہ چاہتا ہے ابھی کے ابھی، مگر آگے جا سکتا ہے، پر وہ پریشان نہ ہو۔ اگر وہ ایماندار ہے اور اس کے لیے دو باتیں ہیں، خدا سے محبت رکھنے کا آمین، اور دوسری جو اس کے ارادہ کے موافق بلائے گئے، یہ بائبل کے اندر لکھا ہے۔ پھر سے سنیے، ہمیں معلوم ہے کہ سب چیزیں خدا سے محبت رکھنے والوں کے لیے بلائی پیدا، یعنی ان کے لیے جو اس کے ارادہ کے موافق بلائے۔ یہ لوگ گویا یہ ایک محدود لوگوں کی بات کی جا رہی ہے، یہ مقدسوں کی پلیبل کی بات کی جا رہی ہے، یہ ساری دنیا کی بات نہیں کی جا رہی۔ جن کو بلایا گیا تو گویا جب ہم سب چیزیں ان کا ذکر کرتے ہیں تو پھر فلسطین اس کو ہم سمجھنے والے ہوں گے، اور اگلی ورس اس کے اندر لکھا ہے جن کو اس نے پہلے سے زیادہ پریویس ٹائم اورڈین کیا، ان کو بلایا، ان کو مقرر کیا، اور جن کو بلایا ان کو اپنے بیٹے کے ہم شکل بنایا، اور جن کو بلایا ان کو راست پاس کرایا، اور جن کو راست پاس کرایا انہیں جلال گلوری بخشی۔ یہ درجہ بدرجہ بلائی کے جو پیٹرن ہمارے سامنے آتے ہیں، یہ سب چیزیں مل کر ہی ہمیں اس جگہ پر لے کر آتی ہیں۔ اس لیے اپنی لائف کے اندر خوشی کی چیزیں آپ کے سامنے آئے، آسان آئے، خوش ہو جائے، اور جب مشکل باتیں آئے، جب رکاوٹیں آئے، میں آپ سے کہوں گا آپ اور زیادہ خوش ہو جائیں، آپ مجھے ازمائے گی کہ میں کہاں کھڑا ہوں، مگر وہاں پر سلپ ہو جاتے ہیں ایماندار، وہاں گھبرا جاتے ہیں، وہاں حوصلہ ہار جاتے ہیں، اور نیچے ہی جاتا۔ اور آپ یوسف کے حوالے سے دیکھیں کہ کب خدا کا کلام اسے آزماتا رہا، جب تک اس کا ہر سکھ پورا نہ ہو گیا، تو وہ ہر ایک ایماندار میرے حوالے سے، آپ کے حوالے سے، یہ سب چیزیں ہیں اس کی پروویڈنس کو میں جانتا ہوں اپنے لیے، وہ میری پروٹیکشن کرتا ہے، میری کیئر کرتا ہے، مجھے کھانے پینے کو دیتا ہے، اور اس کا قبضہ غلبہ جو میرے اوپر ہے، جو مجھے دنیا کی مشکلات سے بچاتا ہے۔ اس کی ورکنگ میرے لیے، آپ کے لیے بے حد ہے، اور یہ لفظ جو دے دیا گیا ہے کہ سب چیزیں کیا پیدا کرتی ہیں، بولیے بھلائی، لکھ لیں دلوں کے اوپر، دوسرا کوئی لفظ نہیں لکھا گیا، اسی ٹائٹل میں دیکھیں گے آل تھنگس گڈ، بھلائی ہے سب چیزیں، کن کے لیے؟ بولیے جو اس سے محبت۔ سبن ابھی بہت مجھے سنانا ہے، پر ابھی ایک جملہ میں آپ سے کہوں گا، ابھی آپ دیکھیے اپنے حوالہ سے، آپ کو خدا سے محبت ہے، آپ کے اندر یقین ہے، آپ کی تاکید جاتی ہے کہ آپ کو محبت ہے خدا سے، تو پھر اس میں آسان باتیں بھی آئیں گی، مشکل باتیں،
کے پروگرام میرے لیے آپ کے لیے. اور ایسی بات مشکل باتیں ہوتی ہیں کہ ہم سوچتے کہ ہم تھرام نہیں سکتے, ہم چل نہیں سکتے, پر وہ فضل کرتا ہے. تم کسی ایسی آزمائش میں نہیں پڑے جو ہماری برداشت سے باہر ہو, بلکہ اس کے ساتھ نکاح کو نکلنے کی راہ پیدا کرتا ہے. اور سوچیے کہ کن باتوں سے آپ حوصلہ ہار جاتے ہیں, کن باتوں سے گھبرا جاتے ہیں. ذرا سوچیے کس شخص نے آپ کو پریشان کر دیا, ذرا سوچیے کون سا شخص آپ کو اچھا نہیں لگتا. شاید وہ آپ کے لیے اس لیے مقرر ہوا ہے تاکہ آپ کو درست سمت میں رکھے, مگر ہم اس کی بات سننا ہی نہیں چاہتے. ہم اس کو وہ آپ کو تنہائی سکھاتا ہے, شاید وہ بے وقوفی میں رہنا چاہتا ہے. وہ آپ کو ڈانٹتا ہے, ریویو کرتا ہے, آپ کو تنبیہ کرتا ہے. وہ کہتا ہے کیوں کی آپ سوچیے کہ میری طرف سے نہیں, وہ یہ سمجھے اس کی طرف سے سمجھے, وہ خدا کی طرف سے سمجھے کہ اس نے میرے اوپر یہ حالات لایا ہے. اب میں کہاں نکلتا ہوں, میں کہاں کھڑا ہوتا ہوں. ہو سکتا ہے آپ کو گھر بار کی مشکل ہو اور آپ تنگ کر جائیں. کبھی یسوع بھی تنگ پڑا, کبھی پالوس بھی پڑا, کبھی پطرس بھی پڑا, کبھی اس کے شاگرد بھی جن کی یہاں ہم مثالیں دیتے ہیں, کیا یوسف بھی, کیا ایوب بھی, جنہوں نے اچھے دن دیکھے ہوں, کیا وہ بھی پڑے؟ ان کو پتا ہے وہ کیا کہتے ہیں. ایسے لوگوں کے حوالہ سے پریویس نائٹ ان کو پتا ہے, کیا پتا ہے, ہر نکاح سب کے لیے مل کر ان کے لیے بلائی, جن کے لیے جو اس سے محبت کرتے, یعنی جو اس کی ارادہ کے مطابق یعنی پرپز اس کے پروگرام کے مطابق بلائے گئے, کال کیے گئے. اس لیے آپ ازل سے خدا کے پروگرام, کرائسٹ ازل سے سبا کیا پروگرام, اس پروگرام کے اندر میں آپ جو رکھ دیے گئے ہیں, مقرر کر دیے گئے ہیں, پہلے سے علم ہے خدا کو اور اس دنیا میں وقوع میں آیا اور میں آپ نے یسوع کو قبول کیا اور ہم بلائے ہوئے ہیں اور آپ لوگوں میں کلیسیا میں مرکزی کا لوگوں میں شریک ہو گئے اور ڈین شروع سے آمین. تاکہ خدا کے بیٹے کے بولیے ہم شکل ہوں دنیا کے اندر. اس نے آپ نے آپ کو دکھایا خدا کا بیٹا ہے اور میں آپ اس کے ہم شکل ہے. وہ بھائیوں میں پلا تھا, ہے خدا کا اکلوتا, پر مجھے آپ کو خدا نے شکل دے کر وہ پلا تھا ٹھہرا اور ہم اس کے بھائی پلوٹا. یہ ہم شکل ہوگا, یہ ہم شکل نہیں ہے اس چہرے ملتے ہوں, ہم شکل ہے ایٹیٹیوڈ کام. جیسے خدا کی ذات ویسے کرائسٹ اور ویسے ہی کلیسیا ہونی چاہیے. اور جن کو بلایا راستباز کی جسٹیفائیڈ, راستباز ہے, گنہگار نہیں ہے, یسوع کے خون سے پاک ہے, راستباز لوگ ہیں. اور ہمیں اسی کنڈیشن میں رہنا ہے, ہمیں پتا, ہمیں معلوم ہے. اور جو جن کو نہیں پتا, پہلی بات تو ایمانداری نہیں, چاہے وہ آسان بڑا ریگولر کندھے میں ہو بڑے ہو گئے, جب تک وہ کہے میں رات بات میں یسوع مسیح کے ہم شکل, وہ کہے میں ازل سے بلایا ہوں, وہ کہے کہ خداوند نے مجھے بلایا, راست بار چلایا, مقرر کیا, جلال بھی اسے بخشا, وہ کہے وہ کہے مجھے معلوم ہے اس دنیا کے اندر سب چیزیں جتنی بھی ہیں خدا کے بل میرے لیے مشکل ہیں, آسان ہیں, سکھ کے ہیں, دکھ کے ہیں, سب مل کر میرے لیے بلائی کر, کیونکہ میں اس کا لیبل بیٹا ہوں. آمین. یہ سب چیزیں ہیں
और हम सब चीजों के अंदर अच्छी चीजों को कहते हैं खुदा की तरफ से और नाकस चीजों को कहते हैं ये खुदा की तरफ से नहीं। अब जो खुदा की तरफ से नहीं है वो सुन लीजिए, खुदा की तरफ से कि अगर कोई ईमानदार गुनाह करे ये खुदा की तरफ से मंसूबा नहीं कि वो गुनाह करे। अगर दाऊद ने गुनाह किया ये खुदा की तरफ से नहीं। और अगर कोई ईमानदार गुनाह करता है तो ये ना कहते कि ये सब चीजों में ये भी आएगा, हर गिर नहीं खबरदार वो हो जाए। गुनाह खुदा से नहीं निकला, इस शैतान से, और ना ही कोई अपनी मर्जी को खुदा की मर्जी में ले आए। और दूसरी बात सुन लीजिए, खुदा के कामों से सुस्ती, उसको रद्द करना, एक तरफ करना, वो खुदा की तरफ से नहीं है। जो असाइनमेंट को दे देता है उसने हमें खड़े रखा और हमें इन्हीं से पता चल जाता है कौन सा भाई में है, खुदा में है या नहीं। हमारे फैसले मोहब्बत के उसके लिए हो तो सकते वाह यार बातें जिसे खड़ा, और हमारा सख्ती ना हो तो हम उसके दुश्मन, हमें मालूम है खुदा के, हमें पता है इसके पता, हमें पता है किस रस्ते में रहना है, हमें पता है क्या बोलना है, कहां पर बचना है, कहां पर रिव्यू किसी को करना है, कहां तंबीह करनी है, कहां हौसला देना है, कहां प्यार करना है, कहां अगर कोई गुनहगार ना करता है उसको कंट्रोल करना है, उसको समझाना है, कहां प्यार दिखाना है, कहां गुस्सा दिखाना है, सब मालूम। अगर सब चीजें क्या हो, क्या करनी है, मिलकर बोलिए हमारे लिए भलाई पैदा करती है वो जो खुदा से मोहब्बत, और आप मोहब्बत रखते हैं, जो भी कहता मैं मोहब्बत रखता हूं सब दिए कि खुदा उसके लिए हर काम भलाई। अरे जबर और पालू ससुर वो क्या कहता है, वो कहता है हम खुदा के साथ काम करते हैं, वो कहता है अपनी जिंदगी से खूबियां जाहिर करते हैं यानी भलाई दिखाते हैं ताकि हमारी फितर पर करैक्टर पर फर्क ना आए, और कहता है बड़े सबर से स्टार्ट देता है, बड़े सबर, सबर की खूबी भलाई उससे पैदा होती है, और सबर को मुसीबतों से पैदा होता है। वो कहता है बड़े सबर से तंगी में, मुसीबत में, सताए जाने में, इत्याद में, कोरे खावे में, तूफानों में, फाकों में, बेदारी की हालत के अंदर, पाकिस्तानी में, इल्म में, राष्ट्रवादी के हथियारों के वसीला से जो दाएं और बाएं हैं, बेरिया मोहब्बत से, ये सारे एटीट्यूड, ये भलाइयां उसकी जिंदगी के अंदर आती हैं, मुख्तलिफ मराहल के अंदर से गुजरता है। वो कहता है हम इनमें खड़े होते हैं, को गुमराह करने वाले मालूम होते हैं, यानी ये लगता है लोगों को मगर सच्चे वाला था, खुदा का बंदा था कि कैसे हो गया 13 ईयर वो जेल के अंदर, 13 साल वो तो खादम कहे कि ये क्या हुआ मेरे साथ जुल्म, मगर उसे मालूम दाऊद के ऊपर रेवलेशन, खुदा का कलाम से आजमा था। खुदा ने एक शख्स को पहले भेजा वो जाए, यूसुफ गुलामी ने भेजा क्या और भेजा क्या, उनको मालूम है कहीं पर उनकी जिंदगी के अंदर परेशानी नहीं खड़ी हुई, कहीं जेल में पड़े हुए हैं भाई, शुरू गुलाम था पालू ससुर जेलों के अंदर चले जाते भाई कलाम शुरू, उन्होंने नहीं कहा, वो कहते हैं कि अगर हमारे हाथों में संजीदे हैं मगर खुदा का कलाम आजाद है वो वहां से करते हैं। ये कोई मुश्किल है
خدا کا کلام انہوں نے سنایا. انہوں نے کبھی مایوسی دکھائی؟ وہ کہتا ہے اب اسیروں کی طرح کشت کرتے ہیں. اور خوشخبری خدا کے سنانے والے خادم ہیں جو جگہ بجگہ ان کو لیے پھرتا ہے. انہوں نے تو کبھی بھوک میں، ننگ میں، پیاس میں، تن میں کپڑے پورے کبھی نہیں پالوس کے تھے. کہیں چوگا لے گیا تھا کسی کے گھر میں تو کہتا جب آؤ تو میرا چوگا لے آنا. اس نے یہ نہیں کہا کہ یہ چوگے مجھے دو چار بنا دو بھائی. انہوں نے کہا میرا چوگا لے آؤ. ان کو معلوم ہے کہ یہ سب حالات ان کے لیے بھلائی پیدا کرتے ہیں، اچھے ہیں ان کے لیے. اور ہم اچھے حالات ان کو کہتے ہیں بہت اچھے، مگر ذرا سی پرابلم آ جائے تو کہتے ہیں بندہ ہے مشکل ہے، اور ایک دوسرے پہ ڈال دیتے ہیں یہ دعا نہیں کرتا، یہ دعا نہیں کرتی. ادھر لے آتے بھی تیری دعا نہیں اپنے آئے دعا کر یہ بھولے کام. اور بھائی جب خدا کی مرضی یہ ہے کہ ان حالات میں نہ ہو، دعا اپنی جگہ کرو، مگر کہو خدا کو تیرا شکر ہو جہاں تم نے رکھا. ہالیلویا. اور یہ کہاں کہتے ہیں بزنس والے دیکھ لے گا جو پادری ملے گا بھی بزنس بند کر، بیماری ہے جو پانی جو بھی وہ بھی سامنے آ کے دعا کرنا. اس کو پتہ ہی نہیں ہے کوئی پرابلم آ جائے ان کے سامنے کوئی آ جائے نہیں. بس ہاں ہستی شروع. آپ اپنے جسمان اپنے آپ کو دیکھو کہاں کھڑے ہیں. میں بلیورز کی نہیں بات کر رہا ہوں، عام لوگوں کی. عام لوگ دوسرے میں جا رہے ہیں اس پائے پانیں گے، اور میں کلیسیا سے مخاطب ہوں. میری بات کو ان عام مسیحوں پر مت لے جائیے جو اس باؤں میں کرسے میں جانے نہیں جان دعائیں گے ان کے لیے نہیں، میں بلیورز کے لیے. اور ہمیشہ جانا کلام آپ کو سناتا ہوں تاکہ آپ کی سوچ کسی اور طرف نہ چلی جائے کہ جو دعائیں کے بعد بلیور بلیور جو ہے ایماندار کہتے ہیں کہ ہم نے 10 سال پہلے بپتسما لیا، روح قدس کا بپتسما اتنے سالوں سے رفاقت کر رہے ہیں. یہ بھائی بیٹے کے ہم شکر آمین. پھر خاص بات، پھر ہمیں علم ہو کہ سب چیزیں مل کر بھلائی بھلائی پیدا کرتی ہیں ان سب کے لیے جو خدا سے ڈرتے ہیں. اور پھر آخر بات اتنا سنیے، پر اس کے اندر دکھ اس قابل نہیں کہ آنے والے جلال کے مقابل ہو. ہونے والا ہے یہ اس طرح پریشر نہیں ہمارے اوپر ڈال سکتے نہیں ہے. اور پھر کہتا ہے مخلوقات ساری دنیا سنیے درد دے کے بڑی تڑپتی اور خدا کے بیٹوں کی راہ دیکھتی. اور پھر لکھا ہے مخلوقات تعلق میں کے اختیار میں کر دی گئی، اپنی خوشی سے نہیں بلکہ اس سبب سے کہ وہ خدا کے فرزندوں کی آزادی کے اندر داخل ہوتا. مخلوقات زمین آسمان ہر چیز جو کریشن کے اندر ہے وہ بھی تڑپ رہی ہے آدم کے گناہ کی وجہ سے. وہ تڑپ کے اختیار میں خدا کی یہ خوشی نہیں کہ اس میں یہ چلے جائے، پر خدا نے اس کو جانے دیا. پھر آپ اپنی بھی بات ان کو بھی جانے دیا، یہ سورج چاند ستارے اس کو بھی جانے دیا، جانے دیا تاکہ تاکہ یہ بھی غیر خالی حالت کو مانگے. یہ فنا ہونے والی ہے، خراب کی ہے کہ یہ مانگے تو معلوم ہے، پر وہ آرزو میں ہے خدا کے بیٹوں کی لالچ سنیے تاکہ جب وہ آزاد ہو اس کے ساتھ یہ بھی آزاد ہو. تو اس لیے کراتے ہیں. اور دوسرا گرنتھ کو پانچ باب سنیے، پالوس رسول کہتا ہے ہم اس بدن کے اندر بناتے ہیں، اس بدن کے اندر بولیے کراتے ہیں سفری کے دکھ ہیں، جس کو میں نے شروع میں بتایا سب چیزوں میں یہ آ سکتی ہے. اور یہاں تو کہتا ہے ہم کرا رہے ہیں.
پانی ہے، پتا ہے اس بدر میں دکھ آئیں گے، بہت سا ایماندار بیمار کبھی نہیں ہوا، جہاں تو الٹی تعلیم دے دیا ایماندار بیمار ہو ہی نہیں سکتا۔ اور اس کہتے ہیں ہم بدر میں کراتے ہیں، دکھی ہیں، کون مار سکتی ہے کسی بھی ایماندار کو، مگر ہم جنت یہ کہتے ہیں برکت ہے، شفا ہمارے اندر ہے پر آ سکتی، یہ بات ہم کرتے ہیں، یعنی کہ آئی نہیں سکتی، بدن کمزور ہے، رائس نے کہا روح مسلم، بدن میں کراتے ہیں، راگے لکھا ہے اور جرم رکھتے ہیں کہ آسمان ایک خاص سے ملوث ہو۔ کیا مطلب ہے کہ یہ بدن جلال میں بدل جائے، اپن سسر کہتا ہے جب زمین پر ہمارا خیمہ کا گھر یہ بدن گرا جائے گا تو آسمان پر ہمیں ایسی عمارت یعنی ایسا امارٹل باڈی، گلوریفائی باڈی، جلالی بدن ملے گا۔ یہ ہے عمارت جو ہاتھ کا بنا ہوا ہے، بلکہ جلالی ہے، غیر فانی ہے، اس لیے ابھی اس بدن میں کراتے ہیں۔ اور کہتا مخلوقات بھی کراتی ہے اور ہم بھی، آگے باپ میں آگے کیا ہے، جنہیں بولیے ویس بولو آگے کیا ہے، جنہیں روح کے پہلے پھل ملے وہ بھی اپنے بدن میں کراتے ہیں۔ روح کے پہلے پھل ملنے کا مطلب دنیا میں سے جب ہم نجات پا گئے تو گویا کائنات سے پہلے پھل ریکارڈ بات روح میں ہمیں بچا ہے۔ اور اس میں اضافہ سن لیجیے، یہودیوں سے بھی پہلے غیر قومیں سب سے پہلے پھل، حالانکہ وہ پلوٹنے پر پہلے پھل ہے۔ آپ اتنا فضل تو بھی کراتے، تو بھی روتے، تو بھی پریشان ہیں، اس لیے نہیں، آگے سنیے کہتا ہے، یہ تو ہے ہمیں معلوم، کہتا ہے اس لیے نہیں کہ یہ لباس اتارنا چاہتے ہیں، کہتا ہے نہیں پر اس پر اور کہنا، یہ پتا ہے کراتے ضرور ہیں، اور یہ نہیں ہے کہ کہیں خودکشی کر کے ماری جائیں اب ماری جا، یہ نہیں، اس پر اور بولیے پیار کر چاہتے ہیں تاکہ جو وہ پانی ہے زندگی میں بند ہو جائے، ہمیں مان اس بدن میں کراتے ہیں۔ اب آگے سنیے، جو شروع میں نے بات کی، روح بھی ہماری کمزوری میں مدد کرتا ہے جس طرح ہمیں دعا کرنی چاہیے۔ اب یہاں آئیے اس روایت میں، یہاں تو کہتے ہیں جی بخار چڑھا ہوا ہے روح کو اس روایت کر، اور بھائی یہ نہیں، اتنا بھی نہیں پتا مجھے بخار ہے، کہتے ہیں جی روح قدس کو پتا ہے، ہمیں روح قدس ان چیزوں جو ہمیں نہیں مانا، اب وہ کیا ہے، ہم کمزوری میں ہیں، اس بدن میں کراتے ہیں، آج تو ضرور ہے کہ آسمانی گھر سے ملوث ہو، لہذا جس کے اندر یہ آرزو ہے وہ مقدس کی راہ دیکھتے ہیں اپنے لیے پالک ہونے کی، یہ پالک کی مان سے ہو چکے ہیں، یہ بھی سن لے بات، اب جب میں کہتا ہوں ڈاکٹر صاحب تو یہ صورت ہو گئی ہے ایمان سے، مگر ابھی کمپلیٹ نہیں ہے، جب پہنچ جائیں گے تب ابھی بدن میں کراتے ہیں، آج آرزو اندر ہے، اب دعا ہمیں کرنی نہیں آتی کہ وہ امارٹل باڈی کے لیے کیسے کیسے دعا کرے، تب ہولی اسپرٹ ہماری آرزو ہماری ڈیزائر کو دیکھتا ہوا آہیں وہ بھی بھرنا چاہیے، کیونکہ ہم کراتے ہیں وہ بھی آہیں بھرتا ہے، کہ یہ آہیں آرزو ہیں کہ ہمیں خدا کی طرف سے امارت مل جائے، یہ انٹرسیشن ہولی اسپرٹ کرتا ہے ان کے لیے جو بدل میں کراتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں آسمانی لباس مل جائے جلال میں داخل ہو جائے۔ یہاں تو کھانے پینے کی چیزوں کے چکروں میں پڑے ہوئے ہیں، خواہشوں میں پکڑے ہوئے ہیں، یہاں تو آرزو کا پتا ہی نہیں، ڈیزائر کا پتا ہی نہیں، ہمیں کہاں جانا ہے اس کے حوالے سے ہمارا دن بدن اندر زور پا
پکڑے، بے شک دکھ میں ہے، بے شک کمزوری میں ہے، بے شک فائنینس کی کمی میں، بے شک کبھی والی کوئی ڈیزائر پوری نہیں ہوئی، مگر ترانا آسمانی شہر، آسمانی اس جلالی امارت، امورٹل باڈی، غیر فانی مخلوقات بنا رہی ہیں، تو کیا ہم جنہیں پہلے پھل ملے ہیں ہم بھی کراتے ہیں؟ ہم ان سے زیادہ کرائیں، ان سے زیادہ آہیں بھریں، روح یہ ہے پولیس میں آہیں بھرنا، کیا کہتے ہیں جی غیر زبانیں بول کے ہم آہیں بھریں، غیر زبانیں بولنا یہ دعا کرنا ہے کوشیدگی میں، پر روح قدس میں ڈیپ پرے، پروفیٹک پرے، آسمان کے اس غیر فانی عمارت کی آنسو، اس کے اندر آپ کو گھنٹوں لگے، آپ کہیں مجھے وہ بدن چاہیے، میں کراتا ہوں، میری اور ضرور ہے، ہم کہتے ہیں کہ یہ خدا کی طرف سے نہیں ہے کرانا، یہ کرانا ہمارے لیے بھلائی کرانا ہے، آمین، یہ روح میں کہلانا، بولیے مالک، اور آخری باتیں سنیے، اس کے لیے بس ابراہم کا ایمان اس کے اعمال کے ساتھ عمل کیا، مل کر اثر کیا، ٹھیک ہے، اثر کیا اور اس کا ایمان کامل ہو گیا، اور یہاں سنیے سب چیزیں اچھی ہیں ہمارے لیے، آسان ہے، مشکل ہے، دکھ ہے، سکھ، سب مل کر ہمارے اوپر جب یہ حالات واقعات آتے ہیں تو ہمارے اندر کیسے اثر رہتا ہے، محبت رکھنے والوں کے لیے یہ حالات بلائی ہے، اس لیے کسی قسم کا حالات گناہ کے ساتھ، کسی قسم کا اونجانی کا کوئی بھی حالات مت نقصان کے زمرے میں لائیے، کہتی ہے میرے لیے فائدہ ہے، میرے لیے بھلا ہے، میرے لیے بھلائی پھر ہیلنگ بھی اٹھو گیا، کیونکہ ہولی سپرٹ شروع ہو جائے، پہلے بھلا تو کہیں ان حالات کو، ہم خدا کے حالات کو اپنے گیم سمجھ لیتے ہیں، اپنی مخالفت میں لے آتے ہیں، اپنا دشمن بنا لیتے ہیں، سمجھ لیتے ہیں، اڑتے رہتے ہیں، بڑبڑاتے رہتے ہیں، اور پھر ہماری زندگی کے اندر وہ چین نہیں ہوتا، سکون نہ ہماری زندگی کے اندر دکھے، سب چیزیں اوپر کی اوپر ہیں، نیچے ہیں، کیا ہے، پسند ہے، ناپسند، سب چیزیں بولیے مل کر خدا سے محبت رکھنے والوں کے لیے، بولیے بولیے بنا بولیے کیا بنا کرتی ہیں، بھلائی، سب چیزیں مل کر بھلائی پیدا، سب چیزیں مل کر بولیے بھلائی، ہمیں معلوم ہے سب چیزیں بولیے محبت رکھنے والوں کے لیے بھلائی پیدا کرتی ہیں، یعنی ان کے لیے جو خدا کے رضا کے موافق بھی ہوتا ہے، اس کے پروگرام مقصد ہے، بلیور بلائے گئے، لاسپاس کال ڈاؤن رائٹ اس لوگ برگزیدہ لوگ جس کے بارے لوگ خدا کے بیٹے کے ہم شکل دونوں ان کے لیے، ان کے لیے یہ بھلائی پیدا کرتی ہے، اس لیے محبت رکھنے یہ تھام لے، اگر محبت ہے تو آج کے یہ تھام لے کہ میرے لیے بھلائی، اگر آپ کو ڈیوائن لو ہے تو پھر بھلائی ہے، اسی لیے کہنا وہ گمراہ کرنے والے معلوم ہوتے ہیں کہ بھی سچے ہیں، کہتے ہیں تم نالوں کی عبادتیں تو بھی مشہور ہے، کنگالوں کی عبادت ہے وہ تو درد بند کر دیتے ہیں، نداروں کی عبادت ہے سب کچھ، آئیے خیر ہو جائے اور خدا ان کی دعائیں لو اور سب حالات کے اندر خدا